یعنی آپ غور فرمائیے برادران عزیز کہ الامر بین الامرین، یہ وہ جملہ ہے کہ جو معصومین سے ہم تک پہنچا اور کمال کا جملہ ہے، الامر بین الامرین، معاملہ درمیان کا ہے، نہ پورا اختیار ہے نہ انسان پوری طرح سے مجبور ہے، معاملہ درمیان کا ہے، محدود اختیار ہے، پورا اختیار نہیں ہے، دنیا میں کب آئیں گے اور کب اس دنیا سے جائیں گے اس کا کوئی اختیار نہیں. میں آپ کی خدمت میں عرض کروں جو امام نے مثال دی تھی وہ کیا تھی اسی فینومینا کو سمجھانے کے لیے، کہ الامر بین الامرین کے معاملہ درمیان کا ہے، نہ پورا اختیار ہے نہ پورے مجبور ہو، درمیان درمیان کا معاملہ ہے. زمین پہ رہتے ہوئے ایک پیر اٹھاؤ، توجہ، چھٹے امام کا بہت مشہور جملہ ہے کہ ایک پیر اٹھاؤ، اس نے اٹھا لیا، اس نے سوال یہی کیا تھا کہ مولا یہ بتائیے کتنا اختیار ہے، امام نے کہا ایک پیر اٹھاؤ، اٹھا لیا، کہا اب دوسرا اٹھاؤ، کہا کہ نہیں اٹھا سکتا، کہا بس اتنا اختیار ہے، اتنا اختیار ہے کہ کشش ثقل کے خلاف تم زمین پر رہتے ہوئے ایک پیر اٹھا سکتے ہو، دوسرے مرحلے میں تم مجبور ہو جاتے ہو. تمام معاملات ایسے ہی ہیں کہ کہیں پر تمہارا اختیار ہے، کہیں پر تم مجبور ہو. خدا سوال ان چیزوں کے بارے میں کرے گا جن کا تمہیں اختیار دیا گیا ہے. جہاں اختیار نہیں ہوگا وہاں پر سوال بھی نہیں ہوگا. بہت